اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والأسر ان الانسان لفی خسر اللہ خسرحاۃ آمنوا وعملوا الصالحات ب بالحق ب صف سامین کرام آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر اپنے چینل زہر محمد علیہ السلام قریب تر ہے کہ توسط سے آپ کے سامنے ایک مرتبہ پھر حاضر ہیں جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا یہ سلسلہ جو کہ ظہور امام زمانہ علیہ السلام کے سلسلے میں اویرنس کریٹ کرنے کے بارے میں ہم نے یہ ایک چھوٹی سی کاوش شروع کی ہے اور اس ضمن میں ہم یہ آج تقریباً اپنی بیسویں ایپیسوڈ ہم ریکارڈ کر رہے ہیں اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ گزشتہ چار ایپیسوڈ جو ہم نے کی تھی وہ کتاب فاغ اور حقیقت جو کہ امام زمانہ علیہ السلام کے عنوان سے تھی اس کے تحت ہم نے کی تھی جہاں پہ ہم معرفت امام زمانہ کس طرح حاصل کی جائے اس تک ہم پہنچے تھے اور آج اس کا ہم پانچمہ حصہ ریکارڈ کر رہے ہیں جو کہ معرفت امام زمانہ ہی سے متعلق ہے لیکن اس سے پہلے آج ایک حقیقت آپ کے سامنے لے کر آنا چاہ رہے ہیں کہ وہ حقیقت کہ جو آج کے زمانے میں حقیقت ہو رہی ہے یعنی کہ آج کل جس طرح دنیا کے حالات ہو رہے ہیں پہلے آپ کے سامنے صرف اس کا ایک اجمالی سا خاکہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں کہ اگر آج دنیا میں آپ دیکھیں کہ جو حالات جتنی تیزی سے بدلے ہیں خاص طور پہ نومبر 2024 کے بعد جو حالات دنیا کے بدلے ہیں آج ہمیں دنیا کی ایک مختلف نظر آ رہی ہے جس طرح ہم سمجھ رہے تھے کہ حالات آگے خراب سے خراب ہی طرح ہونے ہوں گے وہ اسی ڈگر کے اوپر حالات جا رہے ہیں اب نومبر 2024 کے بعد جب سے الیکشن ہوا ہے امریکہ کا اس کے بعد سے دنیا کے ڈائنامکس اتنی تیزی سے بدل رہے ہیں کہ اب اے چیز کو جان لینا کسی صورت بھی ناممکن یا مشکل نہیں رہا کہ یہ زمانہ آخری کت حد تک جا چکا ہے کس حد تک زمانہ قریب ہے کہ امام کا ظہور قریب ہے اس لیے کہ دنیا میں اب اپنی ہر چیز وہ امریکہ مرمانا چاہ رہا ہے کیونکہ وہ اس وقت ایک الون سپر پاور کی حیثیت سے دنیا کو ڈکٹیٹ کر رہا ہے آپ نے دیکھا کہ اس نے پاناما کا نام چینج پاناما لیک کا نام نہر کا نام چینج کر دیا اس نے کینیڈا کو تھریٹ کر دیا اس نے گرین لینڈز پر قبضے کی بات کر دی یہاں تک کہ غزہ کو خریدنے کا بھی اس کا پروگرام ہو گیا یاد رکھیے گا کہ غزہ فلسطین کا ہے فلسطین کا ایک حصہ ہے اور یہ آخری زمانے میں بہت کرٹیکل جگہ کا نام غزہ ہے فلسطین ہے جہاں پر تمام مسلمانوں نے اکٹھا ہونا ہے اور یہی بیٹل فیلڈ بننی ہے ساری اس پہ اس نے قبضہ کر لیا یہاں تک کہ اس نے اب یہ یوکرین رشیا کی جو وار ہے اس کے سلسلے میں جس طرح وہ سعودی عرب میں پیکٹ کرنے کے لیے بیٹھا ہوا ہے رشیا کو بیک فٹ لے کے جا رہا ہے وہ اپنی تمام کارڈز پلے کر رہا ہے یہاں تک کہ ابھی اس نے ایران کو جس طرح تھریٹ کیا ہے تو وہ ایک پوری اسی طرف جا رہی ہے کہ جہاں پر ایک ہی تھنکنگ ہوگی وہ کہہ رہا ہے کہ جو میری سوچ ہے اسی ہی سوچ کو تمام دنیا کو لے کر چلنا ہے لیکن دوسری طرف اگر دیکھیں تو رشیا چائنا اور ایران انہوں نے بھی اپنی جنگی مشقیں شروع کر دیں تو یعنی کہ پورا دنیا ایک دو حصوں میں کلیئر ڈیوائڈ کے ساتھ نظر آ رہی ہے اور یہی وہ زمانہ ہے کہ جس وقت اس زمانے میں لوگوں کو خاص طور پر جو اہل معرفت ہیں ان کا دھیان اس وقت دنیا میں ہی کی طرف چلا گیا ہے کیونکہ تیسری جنگ کے بہت قریب دنیا جا رہی ہے اور یہ جنگ جیسا کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں یہ جنگ کوئی اتنی بٹنوں بٹنوں کی جنگ نہیں جس کی جنگ نہیں ہوگی ایمیونیشن کی یہ بٹنوں کی جنگ ہے یہ جتنی بھی وار ہو رہی ہے ابھی بھی جو جنگ چل رہی ہے یہ ساری ٹیکنالوجی کی اور اس کی وار ہے کہ ہر کوئی دنیا کے ریسورسز پہ قبضہ کرنا چاہ رہا ہے تو یہ تیسری جنگ کے بہت قریب چلے گئے ہیں اسی لیے جو عل علم حضرات ہیں ان کا انہوں نے یہی لکھا تھا تمام ہمارے بزرگان نے بھی یہی لکھا تھا کہ اپنے آپ کو تیار کرو آخری زمانے کے لیے اور اس تیاری کا بہترین جو ذریعہ ہے وہ ہے معرفتِ امام زمانہ کا کہ اگر ہم اپنے وقت کے امام کی معرفت حاصل کریں گے تبھی ہم وقت کو جانچ سکیں گے تبھی زمانے کو پہچان سکیں گے زمانے کے اتار چڑھاؤ کو ہم جان سکیں گے تو معرفت حاصل کرنا اس لیے اتنا ضروری ہے تاکہ امام کو ہم پہچان سکیں اس لیے ہمارے چوتھے امام حضرت امام زین العابدین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ زمانے غیبت کے لوگ جو ان کی امامت کے قائل ہوں اور ان کے ظہور کے منتظر ہوں تو ہر زمانے کے لوگوں سے وہ افضل ہیں یہ مرتبہ ہے آخری زمانے کے لوگوں کا کہ جو کہ اپنے وقت کے امام کو پہچانیں گے وہ ہر زمانے کے لوگوں سے افضل ہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عقل فہم اور معرفت عطا کی ہے کہ جس کی وجہ سے ان کے لیے غیبت ایسی ہی ہے جیسے وہ اپنے امام کو دیکھ رہے ہیں یعنی جو اپنے وقت کے امام کا عارف ہوگا وہ اسی طرح ہوگا کہ جیسے وہ اپنے امام غائب امام کو بھی دیکھ رہا ہوگا اور اس کا غائب امام بھی اس کی مدد کرے گا اسی لیے صاحب کتاب قبلا والد صاحب یہ لکھ رہے ہیں کہ یہ حقیقی اور مخلص ہمارے شیعہ ہوں اللہ اکبر ذرا سوچئے کہ اگر چوتھے امام ان لوگوں کو اپنا مخلص حقیقی جان رہے ہیں اور شیعہ گردان رہے ہیں تو ان کا کیا مقاب ہوگا اس لیے کہ دوسروں کو چھپ کر اور اعلانیہ دین خدا کی طرف یہ لوگ دعوت حق دیتے ہیں اتنا ضروری ہے وقت کے امام کی معرفت اور یہی محبت کا تقاضا ہے کہ ہم اپنے امام کا ذکر بار بار کریں اور ان کے احسانات کا ذکر کریں تاکہ لوگوں میں آپ کے فضائل و کرامات ہو اسی بارے میں صاحب کتاب لکھتے ہیں کہ امام زمانت سے متعلق سورہ ملک کی آیت نمبر تیس میں پروردگار ارشاد فرما رہا ہے کہ اے رسول کہہ دو کہ مجھے خبر دیں کہ اگر تمہارے پینے والا پانی زمین پر گر کر بہ جائے تو تمہارے لیے آب جاری کون دے کر آئے پانی یعنی زندگی کا سرچشمہ ہے جہاں پانی نہ ہو وہاں ویرانہ اور ویرانہ ہی نظر آتا ہے اسی لیے لوگوں کو پانی کی ضرورت اور احساس کا دل... احساس دلایا جا رہا ہے کہ زندگی پانی کے میور کے ارد گرد گھومتی ہے کہ پانی ہے تو زندگی ہے اور یہ آئے رسیدہ کے ظاہری معنی لیکن علماء کرام نے اس آئے مبارکہ کی ایک اور تفسیر پیش کی ہے جس کے وہ جو باطنی معنی مانی ہیں جو پروردگار ارشاد فرما رہا ہے اور وہ یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کو کہہ دو اگر خداون تمہارے امام کو غائب کر دے اسے تمہاری آنکھوں سے چھپا ڈالے تو یہ پانی جو زندگی ہے تم تک کون پہنچائے گا یعنی امام زمانہ وہ پانی ہیں جو زندگی کی علامت ہے کہ جس طرح ظاہری پانی حیات کا سرچشمہ ہے اسی طرح امام زمانہ نہ صرف زندگی کا سرچشمہ حیات ہیں بلکہ قیام عالمین کی بھی وجہ ہے اگر ہم اپنے وقت کے امام کو نہیں پہچانیں گے تو یعنی کہ ہم نے اپنی زندگی ہی ختم کر دی اور ہماری زندگی کا کوئی بھی مصرف نہیں ہوگا تو پروردگار عالم امام زمانہ کو پانی سے مشابہت دے کے ہمیں کہہ رہا ہے کہ اگر امام چلا گیا پانی چلا گیا تو تمہاری حیات کا کوئی باقی نہیں رہے گا تو اسی لیے اگر آپ کسی کاغذ کے اوپر امام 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 کر کے لکھتے رہیں یا خالی پانی پانی کر کے لکھتے رہیں تو کیا پانی لکھنے سے آپ کی پیاز بجھ جائے گی نہیں بجھے گی اسی طرح اگر صرف امام زمانہ امام زمانہ کہتے رہیں کہتے رہیں لکھتے رہیں تو کیا امام کی معرفت حاصل ہو جائے گی نہیں ہوگی کسی صورت نہیں ہوگی اس لیے کہ پانی پینے کے لیے پانی گلاس میں ڈال کر پینا ضروری ہے اسی طرح امام کی معرفت حاصل کرنے کے لیے تک دو کرنا ضروری ہے قرآن اسی لیے بار بار نہیں کہہ رہا کہ تدبر کرو تفکر کرو اللہ کی آیات پر تفکر کرو وہ اسی لیے قرآن بار بار کہہ رہا ہے کہ غور و فکر کرو اور ڈھونڈو وہ وسیلہ ڈھونڈو جو وسیلہ ہم نے تمہیں دنیا میں رہنے کا بھیجا ہے جس وسیلے کے تحت تم اللہ سے رابطہ کر سکتے ہو اور وہ وسیلہ امام زمانہ ہے تو ہمیں جستجو کرنی ہے ہمیں تدبر کرنا ہے ہمیں ڈھونڈنا ہے اپنے وقت کے امام کو جو کہیں دور نہیں جس طرح اللہ ہماری شہرک سے قریب ہے اسی طرح ہمارے امام زمانہ بھی ہر وقت ہمارے قریب ہیں یہ جو ہم آپس میں ہم اس وقت بات کر رہے ہیں یہ بات آپ تک بات میں پہنچے گی لیکن امام زمانہ اس کو پہلے سنیں گی تو ہمیں جستجو کرنی ہے اس معرفت کو حاصل کرنے کے لیے ایک اور جگہ پر سورہ آل عمران میں ارشاد فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو صبر کرو ثابت قدم رہو اور اپنی سرحدوں کی حفاظت کرو خدا بند کا تخبہ اختیار کرو تاکہ تم فلاح پا جاؤ ابھی سائے مبارکہ میں سورہ عمران کی دو سو نمبر آیت ہے اس میں بھی پروردگار عالم امام زمانہ سے ارتباط کا حکم دے رہا ہے اس میں ہمیں امام سے رابطہ قائم کرنے کا حکم دیا جا رہا ہے یہ نہیں کہا جا رہا کہ اے مہدی تم آ جاؤ اور ان سے رابطہ کرو پروردگار ہمیں حکم دے رہا ہے کہ تم ثابت قدم رہو تم اه, تم ارتباط کرنے کی اپنے امام سے کوشش کرو اور ان سے ہر وقت رابطے میں رہو تو پتہ لگا کہ اللہ ہمیں یہ جو تقوی اختیار کرنے کا حکم دے رہا ہے در حقیقت یہ تقوی اختیار کر کے ہی ہم اپنے امام کی معرفت حاصل کریں اسی ضمن میں امام جاپسادی صادق علیہ السلام کی خدمت میں ایک سائل آیا اور اس نے کہا کہ مولا میں دیہات اور بیابان سے آیا ہوں میرا گھر دور ہے میں زیادہ وقت آپ کی خدمت مبارکہ میں مشرف نئے رہ نہیں سکتا تھوڑا سا لطف و عنایت کا ہاتھ میرے سر پر رکھیں تاکہ کبھی میں آپ کو خواب میں زیارت کر سکوں تو چھٹے امام نے اس کو فرمایا تم گھر جاؤ تو نمک اور نمکین پانی زیادہ پانی پینا وہ شخص سادہ تھا گھر گیا جتنا ممکن ہو سکا اس نے نمک کھایا اور نمکین پانی پیا اور جب وہ رات کو سویا تو اس نے دس مرتبہ خواب میں پانی کو دیکھا اور وہ پلٹ کے واپس آیا صبح امام کے پاس کہنے لگا آکا اپنے جو مجھے خواب میں کہا تھا میں نے وہی کیا لیکن مجھے تو ساری رات پانی ہی نظر آتا رہا تو چھٹے امام نے فرمایا چھٹے امام نے فرمایا کہ دیکھو میں تمہیں ایک مثال دے کے سمجھانا چاہ رہا تھا کہ جس کے ذریعے تجھے آگاہی ہو کہ خواب میں پانی تو نے اسی لیے دیکھا کہ کیونکہ تو نے نمک نمکین پانی بہت لیا تھا تو نے نمک بہت کھایا تھا یعنی تیری اصل چیز جو نے کی تھی وہی تجھے خواب میں نظر آئی اور اب اگر تو ہمیں دیکھنا چاہتا ہے تو ہماری ضرورت اور ہماری نیاز کو اپنا احساس بنا دے یعنی ہر وقت ہمیں سوچ تو ہم تیرے خواب میں بھی آئیں گے اور تجھے آ کر بھی بتائیں گے تو یہ پرورزگار عالم کا نظام ہے کہ اس نے اپنے وقت کے امام کے لیے طرف جانے کے لیے ہمیں اتنا راستہ دکھایا کہ ہم تقوی اختیار کریں اور اپنے وقت کے امام تک پہنچیں جب وقت کے امام کی معرفت حاصل کریں گے تب ہی ہم دنیا کے تمام معاملات کو دیکھ کر امام کے ظہور کے لیے تیار ہو سکیں گے دعا ہے کہ پروردگار ہمیں اس ماہ مقدسہ میں صحیح معنوں میں تقوی اختیار کر کے اپنے وقت کے امام کی معرفت حاصل کرنے کی توفیق عطا طور تاکہ ہم جس وقت امام کے حضور پیش ہوں تو شرمندگی کا باعث نہ الحمدللہ